اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله ان الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد ترابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت ان الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا وليعلموا انما هو اله واحد وليذكر اولو الالباب <تضح> <الحمد> آپ کے سامنے سورہ ابراہیم آیت نمبر سینتالیس سے آیت نمبر باون تک تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی اور اس کے ساتھ ہی سورہ ابراہیم کی تلاوت مکمل ہو گئی سورہ ابراہیم مکمل ہو چکی ہے اب اس کا ترجمہ بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے بیان کریں گے اور تفسیر بھی آپ کے سامنے بیان کریں گی تو اللہ کے فضل و گرم سے انشاءاللہ ہماری یہ صورت کلاوت ترجمہ اور تفسیر کے اعتبار سے مکمل ہو جائے گی اور اللہ نے چاہا تو آئندہ ہفتے پھر آئندہ پھر کو ہم اگلی جو صورت ہے اس کا آغاز کریں گے اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور قرآن مجید کے احکامات پہ عمل کرنا ہم سب کے لیے آسان بنائیں فلا تحسبن اللہ فلا تو فا کا ترجمہ کریں گے تو لاہ سبن اللہ لا تحسبن آپ گمان نہ کریں لا تحسبن یہ پورا لفظ ہے ٹھیک ہے یہ جو یہاں پہ الگ الگ ملایا ہوا ہے یہ ایک ساتھ ملانا ہے فلا تحسبن یہ پورا ایک جملہ ہے فیل نہیں بولتے ہیں ٹھیک ہے فلا تحسبن تو آپ گمان نہ کریں آپ خیال نہ رکھیں گمان نہ رکھیں اس کے بارے میں اللہ اللہ کا تعالیٰ کے بارے میں مخلف وعدی خلاف کرنے والا ہے وعدی ہی اپنے وعدے کا اب اللہ تعالیٰ کے متعلق یہ گمان نہ رکھیں کہ وہ خلاف کرنے والا ہے اپنے وعدے کا رسولہ کون سے وعدے کا اپنے پیغمبروں سے یعنی اپنے پیغمبروں سے کیے ہوئے وعدے کی خلاف کو ورزی کرے گا اپنے پیغمبروں سے کیے ہوئے وعدے کی خلاف ورزی کرے گا ان اللہ بے شک اللہ تعالی جو ہے عزیز غالب ہے ذنتقام انتقام والا ہے ان اللہ بے شک اللہ تعالی عزیز غالب ہے ذنتقام اور انتقام والا ہے یوم جس دن تو بدلو بدل دی جائے گی تبدیل کی جائے گی الارض زمین کو غیر الارض غیر الارض زمین کے علاوہ کے ساتھ جس دن زمین دوسری زمین سے بدل جائے گی والسماوات اور آسمان بھی وبرزو اور ظاہر ہو جائیں گے للہ اللہ کے لیے الواحد جو کیا اکیلا ہے القہار سب پر غالب ہے یعنی جس دن زمین دوسری زمین سے بدل جائے گی اور آسمان بھی اور سب اللہ کے سامنے ہوں گے جو کہ اکیلا ہے سب پر غالب ہے وَتَرَ الْمُجْرِمِينَ وَتَرَا اور تو دیکھے گا المجرمینہ مجرموں کو یو میں اس دن مقررینہ جکڑے ہوئے ہوں گے مقرنی وہ جکڑے ہوئے ہوں گے تل اسفاد زنجیروں میں دل اسفاد وہ جکڑے ہوئے ہوں گے زنجیروں میں سرابیلہم من قطران وتغشا وجوہم النار سرابیلہم ان کے کرتے جو ہے سرابیلہم ان کے کرتے جو ہے من قطران ان. تارکول کے بنے ہوں گے سرابیلہم ان کے کرتے جو ہے وہ تارکول کے بنے ہوں گے و تشاہ چھا رہی ہوگی وجوہ ہم ان کے چہروں پر انارو ان آگ ان کے کرتے جو ہے تارکول کے بنے ہوئے ہوں گے اور ان کے چہروں پہ آگ چھا رہی ہوگی ان کے کرتے جو ہے وہ تارکول کے بنے ہوئے ہوں گے اور ان کے چہروں پہ آگ چھا رہی ہوگی ٹھیک ہے لیا جزی اللہ ہوں تاکہ بدلہ دے لیجیا تاکہ بدلہ دے اللہ اللہ تعالی ہر نفس کو کل نفس ہر نفس کو ما کا سبت جو اس نے کمایا ما کا سبت جو اس نے کمایا لیجزی اللہ تاکہ بدلہ دے اللہ تعالیٰ کل نفس ان، ہر نفس کو ما کا جو اس نے کمایا ان اللہ بے شک اللہ تعالی سریع الحساب جل لینے والا ہے حساب بے شک اللہ تعالی جلد حساب لینے والا ہے ہاضا یہ بلاغن پہنچا دینا ہے لینا سے لوگوں کے لیے ولیون ذرو تاکہ ولیون ذرو اور تاکہ ڈرائیں جائیں وہ اس کے ذریعے ولیعلمو اور تاکہ جان لے وہ انما ہوا کہ بے شک وہ الہ واحد ایک ہی معبود ہے ولیزک اور تاکہ غور کرے اول الباب عقل والے غور کرے اولو الالباب والی. تو یہ خبر لوگوں کو پہنچا دینا ہے تاکہ وہ اس سے ڈریں اور جان لے کہ وہی ایک معبود ہے اور تاکہ اہل عقل غور و فکر کریں تاکہ اہل عقل غور و فکر کریں تو الحمدللہ آپ کے سامنے اس صورت کا جو ہمارا ترجمہ تھا وہ بھی مکمل ہو چکا ہے ابھی انشاءاللہ آپ کے سامنے تفسیر جو ہے وہ بیان کریں گے کل یہ آیت نمبر چیالیس جو ہے اس کی تفسیر رہ گئی تھی تو پہلے اس آیت کی تفسیر بیان کریں گے اور پھر آگے جو باقی آیات آج ہم نے تلاوت کی جن کا ترجمہ ہم نے پڑھا ان کی تفسیر جو ہے وہ آپ کے سامنے ذکر کریں گے ٹھیک ہے اللہ اکبر مکرہم انہوں نے مخفی تدبیریں کر کے دیکھ لی وعند اللہ مکرہم اور ان کی تدبیریں جو ہے وہ اللہ تعالی کے پاس تھی جو وہ جو کچھ بھی مخفی طور پہ تدبیر کرتی تھی اللہ تعالیٰ کی علم میں تھا پنجابی زبان میں مکر کا معنی ہوتا ہے فریب دوکہ عربی زبان میں یہ لفظ پوشیدہ تدبیر کے لیے استعمال ہوتا ہے ٹھیک ہے تو آپ نے یہ پنجابی زبان والا مکر یعنی فریب اور دوکہ نہیں سمجھنا عربی زبان میں اس کا مطلب ہوتا ہے پوشیدہ تدبیر اس کا اطلاق جو ہے اللہ تعالیٰ پہ بھی ہوتا ہے جیسے ویم قرون ویم کر قُرُ اللہ وہ بھی تدبیر مخفی تدبیر اختیار کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ بھی ایسے ہی تدبیر کرتا ہے ظالموں کی یہ مخفی تدبیریں اللہ کی انبیاء کی مخالفت میں اور قرآن مجید کے پروگرام کو ناکام بنانے کے لیے ہمیشہ سے ہوتی آئی ہے اور آج بھی دنیا میں ہو رہی ہے غیر مسلم اقوام نہیں چاہتی کہ دنیا میں اللہ کا دن اور قرآن مجید کا پروگرام جو ہے وہ غالب آئے قرآنی اقوام میں سے فرعون نمرود اہل تبوک اہل حجر نے کیا کیا تدبیر اختیار کیے یمن کے رہنے والوں نے مصریوں نے اللہ کے دین کے خلاف کیسے کیسے پروگرام بنائے جسمانی اور ذہنی تکالیف پہنچائی لوگوں کو دین کے راستے سے روکنے کے لیے بڑے بڑے لالچ دیے اور ہر مال جو جو ہے ہر قسم کا اپنا جو مال تھا وہ صرف کیا آج بھی دنیا میں دیکھیں کیا کچھ ہو رہا ہے یہود نصارہ ہنود تحریے سب کے سب جو ہے قرآن کے خلاف طرح طرح کے حربے استعمال کر رہے ہیں کہیں پہ ہاسپٹل بنا کے لوگوں کے ایمان پہ ڈال کا جو ہے ڈالا جاتا ہے کہیں پہ سکول اور کالج بنا کے لوگوں کو گمراہ کیا جاتا ہے یہی عورتوں کی مدد کی مدد کے آڑ میں ان کو دین سے دور کیا جاتا ہے لوگوں کو عیسائی بنایا جاتا ہے لوگوں کے ذہنوں میں شکو کو شبہات ڈالے جاتے ہیں تاکہ علماء سے دین سے قرآن سے لوگ جو ہے وہ دور ہو جائے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کسی کے ایمان کو کسی کے نظریے کو کسی کے فکر کو تبدیل کرنا انتہائی مشکل کام ہے بلکہ ناممکن حد تک مشکل ہے إلا یہ کہ اللہ تعالیٰ تبدیل کرے اللہ تعالیٰ چاہے بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ کسی کا ذہن تبدیل ہو البتہ کسی کے ذہن میں شک ڈالنا شکوک و شبہات ڈالنا یہ بہت ہی آسان کام ہے اور اگر ایمان کے بارے میں شک آ جائے ایمان کی تقاضوں کے بارے میں شک آ جائے تو انسان کا ایمان باقی نہیں رہتا تو پرانے زمانے میں بھی یہود و نصارہ یہی شکو کو شبہات ڈالا کرتے تھے اللذی صدور الناس ٹھیک ہے اور آج کے زمانے میں بھی یہود و نصارہ جو ہے وہ شکو کو شبہات ڈالتے ہیں چاہے وہ خود بھی کرتے ہیں اور انہوں نے اپنے لیے مسلمان جو ہے اس مقصد کے لیے وہ بھی ہائر کیے ہوئے ہیں مسلمانوں کو بھی اس مقصد پہ ڈالا گیا ہے کہ وہ دیگر جو حقیقی مسلمان ہیں ان کے ذہنوں میں شکو کو شبہات ڈالیں قرآن کے حوالے سے حدیث کے حوالے سے اسی طرح دیگر جو قرآن اور حدیث کی تعلیمات کو عام کرنے والے علماء ہیں جنہوں نے خدمات کی اور آج تک صحیح صورت میں قرآن اور حدیث کو فقہ کو ہم تک پہنچایا ان کے بارے میں یہ لوگ شکوک و شبہات ڈالتے ہیں تاکہ لوگ جو ہے ان سے دور ہو جائے اور پھر ہم جس طریقے سے ان کو استعمال کرنا چاہیں استعمال کر سکے اور ایمان ان سے ختم ہو جائے اللہ اکبر کبیرا کثیر تو ان کفار کی تدبیریں اتنی بڑی بڑی تھی ان کا نمک لِتَزُولَ مِنْهُ الجبال کہ ان کی وجہ سے پہاڑ اپنی جگہ سے ٹھل جائیں گے ہل جائیں گے لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کی بقا کے لیے انہیں ناکام کیا پہاڑوں کو سرکا دینے والی محض تدابیر بھی کامیاب نہ ہو سکی انگریزوں نے قرآن مجید کے متن میں تغیر اور تبدل کرنے کی کوشش کی لیکن ناکام ہوئے انہیں بعد میں پتہ چلا کہ قرآن مجید ایک معجزہ ہے اس کے حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے یہ آپ کے سامنے جگہ جگہ قرآن مجید کے حافظ موجود ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم سب کے لیے یہ سعادت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے سینے کو قرآن مجید کی حفاظت کے لیے منتخب فرمایا اگر یہ سارے حافظ ختم بھی ہو جائے تب بھی قرآن مجید کی حفاظت ہوگی ٹھیک ہے چونکہ اللہ تعالیٰ نے ذمہ لیا ہوا ہے لیکن اگر قرآن مجید کی حفاظت کے لیے میرا سینہ استعمال ہوتا ہے میرا جسم استعمال ہو رہا ہے تو یہ ہماری سعادت ہے اس کو ہمیں اپنی سعادت سمجھنی چاہیے قرآن مجید کی تعلیمات ہماری وجہ سے محفوظ ہو رہی ہے یہ قرآن مجید اور قرآن مجید کے جو احکامات ہیں یہ قیامت تک باقی رہیں گے اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہے لیکن اگر اس مقصد کے لیے میں اور آپ استعمال ہو جائے تو یہ ہماری سعادت ہے ٹھیک ہے تو یہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ طوطے کی طرح قرآن مجید کو رٹھنے کا کیا فائدہ نعوذ باللہ من ذالک اصل میں وہ ناسمجھ ہے انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کرنا قرآن مجید کو یاد رکھنا یہ الگ سے ایک بہت بڑی سعادت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں پیجنے کے جو مقاصد ہے چار مقاصد بتائے گئے ہیں یتلو علیہم آیات ہی ایک ان میں سے یتلو علیہم ہے کہ وہ تلاوت کرے ان پر قرآن مجید کی تلاوت کرنا بغیر سمجھے یہ الگ سے ایک بڑی سعادت ہے الگ سے ایک بڑا بہت بڑا مقصد ہے اور قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ سمجھنا اور اس کے مفہوم کو سمجھنا یہ الگ سے بحثت نبوی کا مقصد ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص قرآن مجید کی کا ایک حرف تلاوت کرتا ہے اسے دس نیکیاں ملتی ہے اور پھر آپ نے جو مثال بیان کی وہ ہے علف لام میم کہ اگر کوئی شخص علف لام میم تلاوت کرتا ہے تو اسے تیس نیکیاں ملیں گی الف کی الگ سے دس لام کی الگ سے دس اور میم کی الگ سے دس اب یہ جو لفظ ہے علف لام میم یہ ایسا لفظ ہے جس کا معنی کسی کو معلوم نہیں ہے اس کا معنی کسی کو نہیں بتایا گیا اور اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جو یہ تلاوت کرے گا تو اسے تیس نیکیاں ملیں گی تو اس سے معلوم ہوا کہ اگر ویسی یہ تلاوت کرتا ہے وہ اسے بھی نیکیاں ملتی ہے اور اگر سمجھ کے پڑھتا ہے اور قرآن مجید کا مفہوم بھی اسے معلوم ہو رہا ہے تو اس کے دراجات اور بڑھ جاتے ہیں بہرحال قرآن مجید کی تلاوت کرنا اور قرآن مجید کے احکامات کو یاد رکھنا قرآن مجید کو حفظ کرنا یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو وہ کتاب ہے جس کو نہ پانی دو سکتا ہے نہ آگ جلا سکتی ہے یہ مسلمانوں کے سینوں میں محفوظ ہے آج پوری دنیا میں آپ دیکھ لیں دیگر آسمانی کتابوں کے ایک بھی حافظ موجود نہیں ہے لیکن قرآن مجید کے حافظ آپ کو جگہ جگہ ملیں گے تو اللہ تعالیٰ جو ہے اغیار کی مخفی تدبیریں جو ہے کامیاب نہیں ہونے دیں گے فَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ ہی آپ یہ گمان نہ کریں کہ اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں سے کیے ہوئے وعدوں کی خلاف ورزی کرے گا اللہ کا وعدہ یہ ہے کہ وہ اپنے انبیاء کے مشن کو ضرور غارب کرے گا اور دین حق کے مخالفین بالآخر مغلوب ہوں گے سورہ مجادلہ میں اٹھائیسویں پارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد موجود ہے انَ رسولی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات لکھ دی ہے الغلِن انا کہ مجھے اور میرے رسولوں کو ضرور غلب حاصل ہوگا یعنی دنیا میں انہی کے مشن کو کامیابی حاصل ہوگی اللہ تعالیٰ صحیح بات کو غالب کرتا ہے چاہے بظاہر کتنی کمزوری نظر آئے کتنی ہی آزمائشوں سے گزرنا پڑے اللہ تعالیٰ غالب کریں گے سورہ مومن میں بھی اللہ تعالیٰ کا فرمان موجود ہے ان نلن رُسُولَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي اہم الدُّنْيَا دنیا ویوم الشہات بے شک ہم اپنے رسولوں اور اہل ایمان کی ضرور مدد کرتے ہیں دنیا میں بھی اور اس دن بھی مدد کریں گے جس دن گواہ کڑے ہوں گے یعنی جو قیامت کا دن ہوگا بہرحال اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ اپنے رسولوں کے مشن کو ضرور غالب کرے گا تو کافروں کی ظاہری حالت سے دھوکہ نہیں کانا چاہیے اور کبھی بھی یہ گمان نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی کرے گا ان اللہ عزیز بے شک اللہ تعالیٰ کمال قدرت کا مالک ہے غالب ہے ذنتقام وہ انتقام لینے والا بھی ہے وہ مہلت دیتا ہے مگر مجرموں کو چھوڑتا نہیں ہے وہ ان سے ضرور انتقام لے گا کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی مخالفت کرتے ہیں اگر دنیا میں پوری زندگی بھی ان کی گرفت نہ ہو تو آخرت میں تو ضرور ہی پکڑے جائیں گے اور سزا بھگتنا ہوگی یوم غیر الارض والسماوات رضول اللہ الواحد القح پھر آگے فرمایا کہ مجرم اللہ تعالیٰ کے انتقام کا کب شکار ہوں گے یوم تبدل غیر الارض جس دن تبدیل کر دی جائے گی زمین دوسری زمین کے ساتھ وہ سماوات اور یہ آسمان بھی تبدیل کر دیے جائیں گے گویا قیامت والے دن یہ زمین اور آسمان نہیں ہوں گے بلکہ ان کی جگہ دوسرے لائے جائیں گے مفسرین فرماتے ہیں کہ آسمان اور زمین کی یہ تبدیلی دو صورتوں میں ہوگی یعنی ان کی صفت بھی تبدیل کر دی جائے گی اور حقیقت بھی صفت کی تبدیلی کے متعلق سورہ انشقاق میں آتا ہے وَإِذَا الْأَرْضُ اور مدت اور زمین کو اس طرح پھیلا دیا جائے گا جیسے کھال کو کھینچا جاتا ہے اور اس کی تمام سلوٹیں جو ہیں وہ نکل جاتی ہے تو اسی طرح جب زمین کو پھیلا دیا جائے گا تو اس پہ نہ کوئی غار رہے گا نہ پہاڑ بلکہ سب ہموار ہو جائیں گے تو یہ تو صفت کی تبدیلی ہوگی اور حقیقت کی تبدیلی اس طرح ہوگی کہ پہلے سور پھونکے جائیں گے تو پھر اس کی اونچ نیچ جو ہے وہ ختم ہو جائے گی جب دوسرا سور پھونکا جائے گا اور حساب کتاب کی منزل آئے گی تو اس زمین کی جگہ دوسری زمین جو ہے وہ لائی جائے گی اور محاسبہ اعمال کی ساری کاروائی اسی نئی زمین پہ کی جائے گی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ نئی زمین جو ہے میٹے یا چاندی کی طرح سفید ہوگی تو یہ زمین کی حقیقت کی تبدیلی ہوگی جس موجودہ زمین پہ انسان گناہ کا ارتقاب کیا کرتے تھے اس کو بالکل بدل دیا جائے گا البتہ محاسبہ اعمال کے وقت اللہ تعالیٰ اس زمین کے جس خطے کو چاہے گا گواہی کے لیے حاضر کرے گا صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ حضور جب یہ زمین تبدیل کی جائے گی تو اس وقت انسان کہاں ہوں گے تو آپ نے فرمایا اعلی سیرات جدون الجسر اس وقت سارے لوگ پل سرات کے ایک تاریخ کنارے پہ کھڑے ہوں گے اسی طرح موجودہ آسمان بھی تبدیل کر دیے جائیں گے نہ یہ آسمان باقی رہیں گے اور یہ نہ, نہ یہ کرے رہیں گے بلکہ یہ سارا نظام تبدیل کر دیا جائے گا اور یہ سب کا سب جو ہے نظام دھرم برم ہو جائے گا تو جب زمین اور آسمان تبدیل ہو جائیں گے تو اس وقت وبا رضول اللہ الحد القہار تمام لوگ اس اللہ تعالیٰ کے سامنے نکل کھڑے ہوں گے جو اکیلے بھی ہے قہار بھی ہے یعنی زبردست طاقت کا مالک ہے فرمایا اس وقت حق کے منکرین توحید کو مٹھانے والے کفر اور شرک کے پروگرام کو غالب بنانے شرکیہ رسوم قائم کرنے والے انبیاء کی بات کو ٹکرانے والے لوگوں کا حال یہ ہوگا وَتَرَ الْمُجْرِمِينَ مجرمینہ کہ تو اس دن مجرمین کو دیکھے گا <coughs> وطرل مجرمین کہ تو اس دن مجرمین کو دیکھے گا یوم ایذن مقرنین فی الاسفات کہ وہ زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہوں گے سورہ حاقم ہے ثم فی سلسلہ ذرعوها سبعون ذراعا کہ ستر ستر گز اسی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہوں گے جنہیں فرشتے گسیڑ کے لے جائیں گے سورہ یاسین میں ہے فی آنا کہی مغلالہ ان کے گلے میں توک پڑے ہوں گے وہ اس وقت اس قدر ذلیل اور رسوہ ہوں گے یہی محاسبے اور انتقام کی منزل ہوگی سرابی لہم من قطران ان کے کرتے جو ہے تارکول کے آمیزے سے بنائے جائیں گے ان کی قمیزوں کا خواب مال جو ہے تارکول وغیرہ سے بنا ہوگا جو فوراً آگ پکڑ لے گا عربی میں قطران اس مرکب کو کہا جاتا ہے جو اونٹوں کی خارش زدہ جگہ پہ لگایا جاتا ہے یہ متاثرہ جگہ سے زہریلا مادہ گل سڑ جانے اور جسم میں تندرست گوشت آنے لگ جائے اس دن مجرمین کے کپڑے اس قسم کے ہوں گی جو خود آگ کو دعوت دیں گے فوراً بڑک اٹھیں گے ایک حدیث میں آتا ہے کہ اس نوہ کرنے والی عورت کو بھی گندگ کا کرتا پہنایا جائے گا اذا لم تتب قبل موتیا جو مرنے سے پہلے اس برے عمل سے توبہ نہیں کرتی اس قسم کے بارود آمیز کپڑوں کا نتیجہ یہ ہوگا وہ تقشا وجوہنار کہ آگ ان کے چہروں کو ڈھانپ لے گی چہرہ چونکہ جسم کا افضل عضو ہے خوبصورت عضو ہے اس لیے بطور خاص اس کا ذکر کیا گیا ورنہ تو سارا جسم ہی بڑک اٹھے گا دوسری جگہ دل کا ذکر آتا ہے کہ دوزخ کی آگ سب سے پہلے دل پہ اثر انداز ہوگی اور ظاہری آزا میں اس کا پہلا شکار جو ہے وہ چہرہ ہوگا یہ کیوں ہوگا لیجزی اللہ کل ما تاکہ اللہ تعالی ہر جان کو ہر نفس کو اس کی کمائی کا بدلہ دی چونکہ مجرمین نے دنیا میں کفر شرک الحاد انکار معاد انکار توحید انبیاء کی مخالفت اور کفر کے پروگرام کی حمایت جیسے اعمال کمائے تو ان اعمال کا بدلہ انہیں دوزخ کی آگ کی صورت میں ہی ملے گا ان اللہ سریع الحساب بے شک اللہ تعالی جلد حساب لینے والا ہے اگر وہ دنیا میں چند دن مہلت بھی دے دے تو ہو سکتا ہے مگر بالآخر وہ پکڑ لے گا ایک ایک عمل کا حساب لے گا کیونکہ وہ سریع الحساب ہے جلد حساب لینے والا ہے اللہ تعالیٰ نے پہلے ایمان والوں کو تسلی دی کہ گھبراؤ نہیں اپنا کام کرتے جاؤ کیونکہ ہمیشہ فتح حق کی ہوتی ہے ہو سکتا ہے کہ دنیا میں کافروں کو مہلت مل جائے مگر آگے وہ دن یقیناً ان آنے والا ہے جس دن مجرمین کا یہ حال ہوگا جس کا ذکر ان آیات میں کیا گیا وہ ایسے لباس میں ملبوس ہوں گے جو فوراً آگ پکڑ لے گا ان کا چہرہ جو ہے فوراً جھل جائے گا تو یہ ان کے کیے کا بدلہ ہوگا اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے بلاغ للناس ولينذر به وليعلموا ولیون هو ولیما واحد ولیکر الْأَلْبَابِ <laughs> یہ آخری آیت ہے اس سورت کی. یہ اس صورت کی آخری آیت ہے بنا پر اس میں بھی زیادہ تر اسلام کے چار بنیادی عقائد کا ذکر ہے پہلی بات قرآن کی صداقت اور حقانیت اس کا وحی الہی ہونا اس صورت میں قرآن مجید کی ضرورت اور اس پہ اعتراض کرنے والوں کا خاص طور پہ رد کیا گیا ہے اس کی غرض و وغیرہ اس کے ابتدائی حصے میں ہی بیان کی گئی قرآن کا مقصد اور غرض و وغیرہ بیان کیا گیا من الظلمات کہ آپ اس قرآن کے ذریعے لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لائیں کفر شرک نفاق بدعقیدگی اور بدعمال یہ سب اندھیرے ہیں جن کی وجہ سے انسان کی روح اور عقل تاریخ ہو جاتی ہے انسان جو ہے بصیرت سے محروم ہو جاتے ہیں جبکہ ایمان توحید اخلاص نیکی یہ روشنی ہے جس کی دعوت یہ قرآن مجید دیتا ہے اسلام کا دوسرا بنیادی عقیدہ معات بھی اس صورت میں بیان ہوا قرآن مجید پر ایمان اس کا وقوع بیس بعد الموت اور جزائے عمل اس عقیدے کی جزیات ہے تو اس صورت میں ان موضوعات پر بحث کی گئی اور معترضین کے اعتراضات کے جوابات دیے گئے پھر اس کے بعد تیسرا بنیادی عقیدہ رسالت ہے اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں بعض انبیاء کا ذکر کا کیا ان کی اقوام کی نافرمانی اور پھر ان پہ آنے والے عذاب کی طرف اشارہ کیا اور آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کا بھی ذکر آ گیا اسلام کا چوتھا اور اہم ترین بنیادی عقیدہ توحید پر ایمان ہے توحید تمام مسائل کی جڑ اور بنیاد ہے اللہ تعالیٰ نے عقلی اور نقلی دلائل کے ذریعے یہ مسئلہ سمجھایا پھر ابراہیم کی دعاؤں کا ذکر ہے جو جن میں ملت حنیفیہ کی اصول ہے اور پھر آخر میں اللہ تعالیٰ نے محاسبہ اعمال کا ذکر کیا تو یہ تمام باتیں بنیادی عقائد سے تعلق رکھتی ہے اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے بدنی اور بانی دونوں قسم کی عبادات کا بھی ذکر کیا قل لعبادی الذین آمنوا یقیم الصلاة وینفقوا مما رزقناهم اقامت صلاة اور انفاق فی سبیل اللہ مذکورہ چار بنیادی باتوں کا ذکر کیا ہم اکثر سورتوں کے آخر میں ان کا خلاصہ بیان ہوتا ہے اب اس صورت کے آخر میں بھی اللہ تعالیٰ نے خلاصے کے طور پر چار باتوں کا ذکر فرمایا للناس. یہ پیغام ہے یہ پیغام ہے لوگوں کے لیے اس سے مراد اس مبارکہ کے جو مضامین ہے یہ بھی مراد ہو سکتا ہے اور پورا قرآن مجید بھی ہو سکتا ہے یعنی جو کچھ اس صورت میں بیان ہوئے ہیں یعنی پورے قرآن مجید میں ہے وہ لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام ہے مفسرین بلاغ کے دو معنی بیان کرتے ہیں پہلا معنی تو کفایت ہے اور مطلب یہ کہ سورہ مبارکہ یا قرآن مجید میں جو کچھ بھی ہے وہ انسان کی نصیحت حاصل کرنی اور اس پر عمل پیرا ہونے کے لیے کافی ہے اس کی علاوہ کسی چیز کی ضرورت باقی نہیں رہتی دوسرا معنی جیسا کہ یہاں پہ آپ کو بیان کیا پیغام ہے تمام لوگوں کے لیے ظاہر ہے کہ اگر یہ پیغام ہے تو پھر اس کو پہنچانے والے بھی ہونے چاہیے تاکہ اس کی تعلیمات تمام متعلقین تک پہنچ سکیں قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے اپنی نبی پہ براہ راست نازل فرمایا اور پھر اہل ایمان کو پابند فرمایا کہ وہ اس پیغام کو آگے پہنچائے اس کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے انسان خود اس پہ عمل پیرا ہو اس کے قول اور فعل میں تضاد نہ ہو اس کی صحت پہ یقین ہو کیونکہ خود قرآن مجید کا بیان ہے کہ اس کلام پہ یقین نہیں رکھو گے تب یہ حدیث یؤمنون تو پھر اس کے بعد کون سی چیز آنے والی ہے جس پہ ایمان لاؤ گے تو انسان کو یقین ہو جائے کہ یہ اللہ کا آخری اور جامع کلام ہے اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی شرح ہے اس کا متن وحی جلی ہے اور اس کی تشریح جو ہے وحی خفی ہے مولانا راشد رشید احمد گنگویر رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی فرماتے ہیں کہ تمام احادیث صحیحہ یہ قرآن کی شرح ہے اور یہی بات شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ امام شافی اور امام ابن تیمیہ نے اپنے فتاوہ میں لکھی ہے تو اس یقین ایمان اور عمل کے ساتھ اگر اس پیغام کو پہنچانا ہی اپنی ذمہ داری کی تکمیل ہے تو بتایا میں نے آپ کو کہ لفظ بلاغ عام ہے اس پیغام کو لے جانے کے لیے ضرور ہی ہے کہ اس بات پہ یقین ہو کہ یہی پروگرام صحیح ہے سورہ بقرہ کی ذالک کل لا لار بفی یہ وہ کتاب ہے جو شک اور شبوں سے پاک ہے اس کی تعلیمات اور پروگرام پر عمل پیرا ہونے والوں کے متعلق فرمایا یہی وہ لوگ ہیں جو اس پر عمل کریں گے تو کامیابی نصیب ہوگے اور جو افراد قرآن مجید کے پروگرام کو قبول نہیں کریں گے وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی <coughs> تو اس کتاب کے جو پیروکار ہے فالوورز ہے اس پر عمل کرتے ہوئے بغیر شک اور تردد کے اسے آگے لے جائیں گے تو اس کا یقیناً اثر ہوگا اور اگر اس کی تعلیمات کا علم ہی نہ ہو یہ اس پر یقین ہی نہ ہو اس کی شرح اور اپنے عمال سے ناواقفیت ہو اس کے عقائد اور فکر کا علم نہ ہو تو یہ قرآن مؤثر نہیں ہو سکتا تو بلاغ کے لفظ سے یہ ساری بات سمجھ آ جاتی ہے اور اگر قرآن کے ماننے والوں کے پاس کوئی سلطنت اور ملک ہی نہ ہو جہاں اس کے پروگرام کو عملی طور پہ نافذ کر سکے تو وہ اس کی دعوت دوسروں کو کیسے دے سکتے ہیں دوسرے لوگ اس کی حقانیت کو تب ہی سمجھیں گے جب کہ وہ دنیا کے کسی خطے میں اس پر عمل ہوتا ہوا دیکھیں گے اس کے متبعین کو اس کے انوارات اور اس کے برکات سے فیضیاب ہوتا دیکھیں گے امیر شکیب ارسلان انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا یہ مصر کے ایک بہت بڑے سکولر گزرے ہیں تو جب میں میں روس گیا وہاں پہ اسلام کی حقانیت پہ میں نے لوگوں کے سامنے تقریر کی تو انہوں نے کہا یہ واقعی بڑا اچھا پروگرام ہے لیکن یہ بتائے کہ اس پروگرام پہ عمل کہاں ہو رہا ہے اور اس کے اثرات اور سمارات کیا مرتب ہو رہے ہیں تو وہ فرماتے ہیں کہ اس سوال کا جواب میرے پاس نہیں تھا کیونکہ دنیا کی جتنی بھی مسلم ریاستیں ہیں وہاں کسی میں بھی اسلام کے پروگرام پہ عمل نہیں ہو رہا اسلام کی ترویج کے لیے اس کی تبلیغ کے لیے انفرادی طور پہ تو کوشش ہو رہی ہے لیکن اجتماعی طور پہ اس پہ عمل نہیں ہو رہا تو یہ بھی مبارک بات ہے کہ یہ ہماری جو تبلیغی جماعت کے ساتھی ہے وہ پوری دنیا میں گشت کر رہی ہے پوری دنیا میں جماعتوں میں جاتے ہیں گشت کرتے ہیں لیکن یہ اجتماعی فریضہ کہاں پہ ادا ہو رہا ہے وہ کون سا ملک ہے جس نے قرآن پروگرام کو اپنے ملک میں نافذ کیا ہو اللہ تعالیٰ نے حدود اور تعذیر کے قوانین نازل فرمائے لیکن کہاں ہے وہ لوگ جو ان کو اپنے سینوں میں معاشرے میں اور ملک میں جگہ دیں تو جب یہ بات نہیں ہے تو ہم ابلاغ کا فریضہ ادا نہیں کر رہے قرآن مجید کے پیغام حق ہونے کا حق ادا نہیں کر رہے امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ اسلام میں دونوں باتیں پائی جاتی ہے اخلاقی تعلیم اور تعذیرات اگر کوئی اخلاقی تعلیمات سے مستفید نہیں ہوتا قوانین کی خلاف ورزی کرتا ہے تو پھر اس کے لیے تعزیرات کا نظام ہے تاکہ معاشرے میں فساد برپا نہ ہو لیکن تعزیرات کا نظام اجتماعیت اور حکومت کے بغیر قائم نہیں ہو سکتا جو حکومتیں اسی وقت موجود بھی ہیں ان کے کار پرواز وہاں پہ بھی اسلامی تعزیرات نافذ کرنے کی بجائے منمانی کا رویہ کر رہی ہیں تافیروں کی شاگردی اختیار کرتے ہیں ان سے مشورے لیتے ہیں ان سے اسکیمیں بنواتے ہیں اور پھر ان کے مطابق دولت خرچ کرتے ہیں پھر نتیجہ ظاہر ہے کہ نہ قرآن مجید کے پروگرام پہ پر عمل ہوتا ہے اور نہ پھر اس کے بہتر نتائج برآمد ہوتے ہیں چاہیے تو یہ تھا کہ مسلمان خود اپنے عقل کو استعمال کرتے ہیں۔ دوسروں سے رہنمائی حاصل کرنے کی بجائے خود دنیا کی استاد بنتے تو انہیں عزت کا مقام حاصل ہوتا لیکن انہوں نے قرآن کے پروگرام کو خود بھی نہ سمجھا نہ اس پہ عمل کیا حالانکہ یہ تمام لوگوں کے لیے پیغام ہے اور اس کی تبلیغ کا کام خود اس کے پیرکاروں کو آگے بڑھ کے کرنا چاہیے دوبارہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے بارے میں پہلی بات تو یہ فرمائی کہ یہ لوگوں کے لیے پیغام ہے دوسری بات وڑیون ضرور بھی تاکہ اس کے ساتھ ڈرایا جائے لوگوں کو خبردار کیا جائے منظر انبیاء کی صفت ہے لوگوں کو محاسبہ عمل اور برے انجام سے خبردار کرنا ان کے فرائض منصبی میں شامل ہے اس وقت جب کہ دنیا فسق و فجور سے بری پڑی ہے انذار کی زیادہ ضرورت ہے لوگوں کو خبردار کرنا چاہیے اگر قرآن مجید میں مذکورہ اصولوں کو تسلیم نہیں کریں گے تو انجام بہت برا ہوگا تو انذار جو ہے ایک عظیم مقصد ہے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی فرمایا قم فانذر آپ اٹھیں اور لوگوں کو ان کے برے انجام سے خبردار کریں تو آج میرے اور آپ میرا اور آپ کا فرض ہے یہ ہمارا فریضہ ہے کہ قرآن مجید کے اس پروگرام کو ہم لے کے اٹھیں اور لوگوں کو ان کے برے انجام سے خبردار کریں ڈرائیں اور پھر آخری آیت میں اللہ تعالیٰ نے تیسری بات یہ بیان کی ولی علما واحد تاکہ وہ جان لے کہ بے شک وہ ایک ہی معبود ہے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی پہچان یہ نہایت ہی ضروری ہے یہ پوری دین کی جڑ, جڑ اور بنیاد ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری پیغام میں توحید کے بے شمار عقلی اور نقلی دلائل پیش کیے توحید کی بات سمجھائی امام رضی رحمتہ اللہ علیہ نے بیان فرمایا یاد رکھو کہ انسان کی سعادت دو باتوں میں ہے ایک انسان کی فکری قوت پاک اور دوسرا اس کی عملی قوت کمال درجے کی ہو اگر انسان کو فکری یا نظری قوت میں کمال حاصل ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی ذات اس کی صفات کو صحیح طور پر پہ پہچان لیا اور یہی چیز انسان کی عروج اور سعادت کی انتہا ہے اور یہی چیز قرآن مجید پیش کرتا ہے جہاں تک انسان کی قوت عملی کا تعلق ہے تو یہ بھی کمال درجے کا ہوتا ہے جب یہ کمال درجے کا ہوگا تو پھر وہ بدنی اور مالی عبادت انجام دے سکے گا اور ان دونوں چیزوں کا تذکرہ اس صورت میں ہم کر چکے ہیں یقین اس تھا وہ مرزک نہ کہ وہ نماز قائم کرے یہ بدنی عبادت ہے ہماری دیے ہوئے مال میں سے انفاق فی سبیل اللہ کریں یہ مالی عبادت کا تو اس آیت کریمہ میں تیسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو پہچاننا ہی سعادت ہے جس کو یہ چیز حاصل نہیں وہ سعادت من نہیں ہے بلکہ وہ بدبخت ہے اور چوتھی چیز کے بارے میں فرمایا تاکہ لوگ جو ہے عقل حاصل کریں نصیحت حاصل کرے اقل من لوگ جو ہے اس سے نصیحت حاصل کریں یہ بھی قوت عملی کا کمال ہے کہ لوگ اچھی بات سے نصیحت حاصل کریں تو تمام عبادات چاہے بدنی ہو مالی ہو نماز روزہ زکاة حج تبلیغ جہاد یہ سب انجام دے اور یہی چیز قرآن مجید میں قرآن مجید جو ہے انسانوں میں پیدا کرنا چاہتا ہے کہ انسانوں کی قوت فکری قوت عملی دونوں درست ہو تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو پہچان سکے تو یہ چار باتیں ہو گئی تو جب ہم اس صورت کے تمام مضامین پہ نظر ڈالیں گے تو یہی خلاصہ نکلے گا جو اس آخری آیت میں ذکر کیا گیا اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا قرآن جو ہے یہ کلام جو ہے اللہ تعالیٰ کا آخری پیغام ہے اس کے ذریعے لوگوں کو ان کے برے انجام سے خبردار کیا جائے کہ آگے محاسبے کی منزل آنے والی ہے اور یہ بھی کہ لوگ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پہ یقین کر لیں کہ وہ معبود برحق ہے ایک ہی ہے جب وہ قرآنی دلائل شواہد انعامات الہی میں غور کریں گے تو انہیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا یقین آ جائے گا اور پھر یہ بھی کہ اس نصیحت پہ عمل کرنا یہ اقل مندوں کا کام ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں عقل مندوں کی یہ صفت بیان کی الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم جو کڑے بیٹے لیٹے ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں اپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے لسانك رطبا من ذکر الله تمہاری زبان ہمیشہ ذکر الہی سے تر رہنی چاہیے اگر دلائل قدرت میں غور اور ذکر کرو گے تو روح اور قلب کا ذکر ہوگا زبان کا ذکر تو عام ہے ہر شخص کے لیے ضروری ہے المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ فی کل کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے تھے کیونکہ اقل مندوں کا یہی کام ہے دھوکہ فریب اور برائی اقل مندوں کا کام ہرگز نہیں ہے یہ بات عقل معاش تو ہو سکتی ہے لیکن عقل معاد نہیں ہو سکتی تو فرمایا کہ صحیح معنی میں عقل مند وہ لوگ ہیں جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں بدنی اور مالی عبادات انجام دیتے ہیں اور قرآن مجید کے پروگرام پہ یقین رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اس صورت کے آخری آیت میں خلاصے کے طور پہ یہ چار باتیں ذکر فرمائی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان باتوں کو سمجھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں واخر دعوانا داوان الحمدللہ رب العالمین